السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج ہم بات کرنے جا رہے ہیں تاغوت کیا ہے جیسا کہ آپ کو معلوم ہے اس وقت میڈیا پہ سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ کوسٹننگ ہو رہی ہے ہمیں بھی کافی سوال اس حوالے سے لوگ کر رہے تھے کہ تاغوت کے بارے میں بتائیں اور یہ بہت ضروری ہے تاغوت کے بارے میں جاننا ایز اے مسلم ہمیں علم ہونا چاہیے کہ تاغوت کیا ہے اور تاحت کا جب علم ہوگا تو پھر ہم تاحت سے بچ سکیں گے اگر تاحوت کا ہمیں علم نہیں ہے تو پھر ہم تاحت سے بچیں گے کیسے تو اس لیے یہ بہت ضروری ہے اس کے لیے میں سب سے پہلے قرآن مجید کی سورہ بکرا کی آیت نمبر ٹو ففٹی سیون ٹو ففٹی سکس پہلے میں آپ کو پڑھ کے بتاتا ہوں اس میں ہے کہ دین کے بارے میں کوئی زبردستی نہیں ہدایت گمراہی سے روشن ہو چکی ہے اس لیے جو شخص اللہ تعالیٰ کے سوا دوسرے معبودوں کا انکار کر کے اللہ تعالیٰ پر ایمان لائے اس نے مضبوط کڑے کو تھام لیا جو کبھی نہ ٹوٹے گا اور اللہ تعالیٰ سننے والا جاننے والا ہے اس آیت کے اندر اللہ رب العزت نے اللہ کے علاوہ کسی معبود کسی صورت میں بھی کسی کی اگر پیروی کی جائے اس کو معبود کہا ہے اور عربی کے اندر اس میں لفظ تاغوت استعمال ہوئے اچھا تاغوت کی جو تشریح ہے ابن قیم نے بڑی پیاری کی ہے ابن قیم نما اللہ فرماتے ہیں تحوت ایک بہتے ہوئے مثال دیتے ہوئے وہ کہتے ہیں پہلے وہ بتا بتاتے ہیں کہ تحوت ہر اس کام کو ہر اس شخصیت کو تحود کہا جاتا ہے جو اللہ کے مقابلے میں حد سے تجاوز کر دی جائے اللہ کے مقابلے میں حد سے تجاوز کر دی جائے اس کو تحود کہا جاتا ہے پھر وہ اس کی مثال بیان کرتے ہوئے یوں فرماتے ہیں کہتے ہیں کہ ایک سمود قسم کا دریا جب بہ رہا ہوتا ہے تو اس میں جب تغیانی آ جائے جو لہریں اس سے باہر نکل جاتی ہیں اس کو تغیانی یا تحود کہا جائے گا آپ نے اردو میں بھی یہ لفظ سنا ہوگا کہ دریا میں یا پانی میں تغیانی آ چکی ہے تو تغیانی اس کی حد سے باہر نکلنے کو تغیانی کہا جاتا ہے اور اسی یہی لفظ تاغوت کے لیے استعمال ہوتا ہے اچھا تاغوت کو جب ہم اسلامک پیرائے میں لیتے ہیں تو ابن قیم بھی ہی فرماتے ہیں کہ ہر اس شخص کو تاغوت کہا جائے گا جو اللہ رب العزت کے مقابلے میں جس کو کھڑا کر دیا جائے گا جس کو ایک خاص رسپیکٹ دے دی جائے گی اس کو تاغوت کہا جائے گا اب اس میں بڑی واضح کچھ چیزیں ہیں جیسے کہ ہم اپنے معاشرے کے اندر اپنے ارد گرد غور کریں کہ جب اللہ کے علاوہ کسی کو مدد کے لیے پکارا جاتا ہے یہ تاوت میں گنا جاتا ہے جب اللہ کے علاوہ کسی کو مددگار سمجھا جاتا ہے یہ بھی تاغوت ہے اللہ کے علاوہ کسی کو عالم الغائب سمجھا جاتا ہے یہ بھی تاغوت ہے اللہ کی صفات کے برابر کسی مخلوق کو جب صفت دے دی جائے یہ تعوت ہے اور اسی طرح ہم معاشرتی معاملات میں اگر دیکھیں کہ اللہ کے احکامات کے مقابلے میں اگر کوئی احکامات کو مان لیا جائے تو یہ بھی تاوت ہے اچھا تاوت کی دو قسم کے تعوت گنے جاتے ہیں ایک تاوت ہوتا ہے جس کو عوام و بنا لے لیکن اس کا اپنا کلیم نہ ہو جس طرح قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے فرمایا کہ قیامت کے دین عیسیٰ ابن مریم سے جب یہ سوال کیا جائے گا ان کے عواریوں کی حوالے سے تو عیسیٰ ابن مریم بالکل اپنی کی جانے والی عبادت یا پوجا سے انکار کر دیں گے اور وہ کہیں گے کہ میں تو اللہ سے ڈرتا ہوں اللہ نے مجھے انعام کیا مجھے رسالت دی میں کیوں لوگوں سے کہوں گا کہ میں تمہارا معبود ہوں تو یہ ایک قسم کے یہ تاخت کہ جس کو لوگ تاخت بنا دے بنا لیتے ہیں اور وہ خود کلیم نہیں کرتے اسی طرح بہت سے معاملات کے اندر ہم انبیاء کو اصحاب کو اولیاء اللہ کو اپنا مددگار پکارنا شروع کر دیتے ہیں یہ بھی تاوت ہے لیکن یہ وہ تحوت ہے جو خود وہ کلیم نہیں کرتے ہم کلیم کرتے تہوت کی یہ ایک قسم ہو گئی اب تہوت کی ایک دوسری قسم بھی ہے کہ ایک شخص اپنے آپ کو اللہ کے مقابل پیش کرے اور لوگ بھی اس کو قبول کریں جس طرح فرعون نے اپنے آپ کو اللہ کے مقابل بیان کیا اور پھر لوگوں نے اس کو تاوت تسلیم کر لیا تو یہ دو الگ الگ تاغود کی اقسام بھی آپ کو ہم نے بتا دی اسی طرح جب اللہ کے احکامات کے مقابلے میں اللہ کی پسند کے مقابلے میں ہم اپنی کوئی پسند کو اگر سامنے رکھیں تو یہ تحوت گندا جاتا ہے اللہ کے احکامات واضح ہونے کے بعد ہم ایک ایسے شخص کے احکامات کو قبول کر لیں جو کہ اللہ رب العزت کے احکامات سے ٹکراؤ میں ہو تو یہ تحوت ہے اسی طرح ایک اور میں وضاحت کرتا چلوں اللہ رب العزت نے جو احکامات ہمیں دیے ہیں صرف انہی کو ماننا ضروری ہے پھر یہ سوال کیا جاتا ہے کہ کیا انبیاء جو ہیں وہ جب بات بیان کرتی ہے تو اس کو ماننا کیسا ہے تو یہاں پر یہ بات میں واضح کرتا جاؤں کہ اللہ کے حکم سے جب انبیاء بنائے جاتے ہیں ان کی پیروی کرنا بھی بیسیکلی اللہ رب العزت کی پیروی ہے, ہے اللہ رب العزت کی بات کی پیروی کرنا ہے کیونکہ اللہ رب العزت نے ان کو نومینٹ کیا ہوتا ہے جتنے پیغمبر ہیں تو اس لیے ان کی پیروی کرنا بھی ہمارے لیے ویسے ہی ضروری ہے جیسے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں عبادات کے حوالے سے کہا کہ خالصتاً اللہ رب العزت کی عبادت کی جائے اسی سے آسے امیدیں رکھیں جائیں اسی طرح جب انبیاء کے معاملے میں بات آئے تو پیروی بھی, بھی صرف انبیاء علیہ السلام کی کی جائے ہاں یہاں پر ایک نقطہ یہ بھی آتا ہے کہ ہم اگر انبیاء کی پیروی کے مقابلے میں کسی اور کی پیروی کرنا شروع کر دیں یہ تاہوت میں چلا جائے گا کیوں اللہ رب العزت نے اگر پیغمبر بنایا ہے تو انبیاء کو بنایا ہے وہ انبیاء کے جب اقوال ہمارے سامنے آ جاتے ہیں نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہمارے سامنے آ جاتی ہیں پوری ایک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فقہ ہمیں دے دی ہے تو اس کے بعد اگر ہمارے دل کے اندر کہیں نہ, کہیں, نہ کہیں کسی کی محبت اس لیول پہ آ جائے کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات سے ہٹ کر کسی اور شخصیت کی پیروی کو پسند کرنا شروع کر دیں تو یہ بھی تغیانی ہے یہ تاغوت ہے تاغوت کی یہ میں نے آپ کو ایک واضح مثال دے دی ہے اور پھر جیسا کہ اسی طرح اللہ کے اللہ رب العزت نے جو آیت میں نے آپ کے سامنے رکھی سورہ بکرا کی دو سو ستاون آیت دو سو چھپن آیت رکھی اب میں دو سو ستاون آیت آپ کو پڑھ کے بتاتا ہوں کہ تاغوت جو ہے جو شیطان کے طرف جو لوگ لگ جاتے ہیں جو تاغوت کی پیروی کرتے ہیں وہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ ان کا کیا بیہیویئر ہوتا ہے وہ بھی میں آپ سے شیئر کرتا ہوں یہ سورہ بکر آیت نمبر ٹو ٹو ففٹی سیون ایمان لانے والوں کا کارساز اللہ خود ہے وہ انہیں اندھیروں سے روشنی کی طرف نکال لے جاتا ہے اور کافروں کا کافروں کے اولیاء شیطان ہیں یعنی کہ کافروں کے جو دوست ہیں وہ شیطان ہیں وہ انہیں روشنی سے نکال کر ہندیروں کی طرف لے کر جاتے ہیں یہ لوگ جہنمی ہیں جو ہمیشہ اسی میں پڑے رہیں گے اچھا یہاں پر جو ہے نا دو جو قسمیں بڑھ رہی ہیں ایک قسم جو ہمارے سامنے آ رہی ہے کہ جو اللہ رب العزت کے اولیاء ہیں جو اللہ رب العزت کو الہ مانتے ہیں جو اللہ رب العزت کی عبادت کرتے ہیں وہ اللہ رب العزت کیا کرتا ہے ان کو اندھیروں سے نکالتا ہے روشنیوں کی طرف لے جاتا ہے اور جو شیطان کے پیروکار ہیں اب شیطان کی پیروی بہت سی آ جاتی ہے آج کے دور کے اندر آپ دیکھیں کہ آپ دینی معاملات کے اندر تو کرتے ہی کرتے ہیں اس کے علاوہ بھی شیطان کی پیروی ہم کر گزرتے ہیں مثال کے طور پہ وقت نماز ہو گیا ہم سوشل میڈیا دیکھ رہے ہیں اور ہم نے نماز کا وقت گزار دیا یہ بھی تو اور الشیطان کی پیروی ہو گئی کہ ایک طرف اللہ رب العزت کا پیغام ہمیں آ رہا ہے بلاوا آ رہا ہے اس کو ہم چھوڑ کر شیطان کی پیروی میں ہم بیٹھ جاتے ہیں اسی طرح بہت سے معاملات میں رسم و رواج کے حوالے سے آپ دیکھ لیں کہ اسلام کے اندر جو شادی کا طریقہ ہمیں بتایا گیا کتنا سادگی سے بتایا گیا لیکن ہم نے اسے چھوڑ کر اولیاء تو شیطان کی پیروی کرتے ہوئے ہم اپنے ہمسایہ ملک کی رسومات کو دیکھتے ہوئے وہی رسومات ہم اپنانا شروع کر دیتے ہیں تو یہ بھی تو تاغوت کی پیروی ہے یہ مائیوں مہندی نوندرا یہ سارے معاملات یہ بھی شیطان تاغوت کی پیروی ہے ہر وہ عمل جو اللہ کے اللہ کے حکم کے اگینسٹ آپ اس کی پیروی کریں گے وہ تحود کہلائے گا اور اس کی ایک اور مزید میں مثال دیتا ہوں سورہ توبہ کے اندر اللہ رب العزت نے بڑی پیاری بات کہی ہے سورہ توبہ میں ہے کہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ ان لوگوں نے اللہ کو چھوڑ کر اپنے عالموں اور درویشوں کو رب بنایا ہے اور مریم کے بیٹے مسیح کو حالانکہ انہیں صرف ایک اکیلے ہی کی عبادت کا حکم دیا گیا ہے ایک اکیلے اللہ کے عبادت کا حکم دیا گیا ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں وہ پاک ہے ان کے شریک مقرر کرنے سے یہ بات میں نے آپ کو پہلے ہی بتائی کہ تاحوت کی دو قسمیں ہیں جس میں کہ ایک ایسا تاحت جس کو جس کو وہ خود کلیم کرتا ہو دوسرا وہ خود کلیم نہ کرتا ہو لیکن لوگ اس کو کلیم کرتے ہو یہاں پر عیسیٰ ابن مریم کا جو ذکر یہ کیا گیا یہ دوسری تاخود کی صفت ہے کہ وہ خود اپنے آپ کو اللہ کے برابر تصور نہیں کرتے اور نہ کہتے ہیں لوگ ان کو کلیم کرتے ہیں تو یہ سورہ توبہ کی آیت نمبر تھرٹی ون ہے تو اس جب یہ آیت اتری تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ آیت تلاوت فرمائی ادھی بن حاتم جو کہ ایک عیسائی عالم دین تھے اور کافی زیادہ ان کے پاس علم و نالج تھا وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب ہو کر کہنے لگے اللہ کے رسول ہم اپنے علماء کو یا اپنے درویشوں کو ہم رب تو نہیں بناتے تھے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے کہنے لگے ادی یہ بتاؤ کیا جو اللہ نے تمہارے لیے حلال کیا ہوتا تھا کیا تمہارے علماء تمہارے درویش جن کی تم پیروی کرتے ہو تمہارے روحانی رہنما جو ہیں اس اللہ کی حلال کردہ چیز کو اگر حرام قرار دیتے تھے کیا اس کو تسلیم کرتے تھے کہ نہیں کہتے ہیں، ہاں یہ تو کرتے تھے ان کی بات تو ماننا پڑتی تو فرمایا کیا ان اللہ کی حرام کردہ چیزوں کو جب وہ حلال قرار دے دیتے تھے اس کو مانتے تھے ہاں مانتے دے. تو نبی پاک صلی اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہی تو رب بنانا ہے تو یہ تہوت کی ایک واضح علامت میں نے آپ کو بتا دی ہے کہ کسی بھی عمل کے اندر چاہے آپ کے معیشت ہو چاہے دنیاوی معاملات ہوں چاہے دینی معاملات ہوں جہاں پر اللہ اور اس کے رسول کے احکامات آ پہنچیں ان کو یکسر مسترد کرتے ہوئے آپ اپنے معاشرے کی رسومات کو آپ اپنے اکابرین کے اقوال کو آپ اپنے بڑوں کے لائے ہوئے چند اقوال کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی ڈائریکشن جب چینج کریں گے تو یہ تاغت کی پیروی ہے جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ تغوت کی پیروی کا جب ذکر کیا گیا تو کیا کہا گیا کہ جو اللہ رب العزت پہ ایمان لائے ان کو اللہ اندھیروں سے نکال کے روشنیوں کی طرف لے جاتا ہے اور جو شیطان ابلیس ہے جو تابوت ہے وہ ان کو روشنیوں سے نکال کے نور سے نکال کے اندھیری کی اندھیرے کی طرف لے جاتا ہے تو یہ ایک واضح ترین ہمیں بات مل گئی کہ ہر وہ عمل جو قرآن و سنت کے اگینسٹ آپ کو لے کر جا رہا ہو وہ اندھیرے کی طرف لے کر جا رہا ہے اور وہ شیطان ابلیس کی پیروی ہے وہ تہوت کی پیروی ہے تو کیونکہ ویڈیو کافی لمبی ہو جائے گی تو اس لیے کوشش کرتے ہیں کہ ہم اس ٹاپک کو یہاں تک محدود کریں اور کوشش کریں گے نیکسٹ پھر بیان کریں گے اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہم نے جو الومیناٹی کے اوپر ہم نے سلسلہ شروع کیا ہوا ہے دجال کا الومیناٹی کے ساتھ کیا تعلق ہے اس بھی ہمارا سلسلہ ویسے جاری رہے گا